حضور سؤال اور کیا سوال ہے؟ کل ہی حضور نکلنا ہے. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب ایم اے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قمر الانبیاء کے لقب سے یاد فرمایا جاتا ہے. حضور یہ لقب آپ کو کس طرح ملا؟ اس کی کیا تاریخ ہے؟ دراصل الہامی لفظ ہے قمر الانبیاء, یاد کی قمر الانبیاء. یہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کی پیدائش سے پہلے الہام ہوا تھا کہ قمر الانبیاء آ رہا ہے, تو اس کے بعد حضرت مرزا بشیر احمد صاحب پیدا ہوئے. ہاں جی, تو اس لحاظ سے یہ صفاتی نام ہے جو الہامی نام بھی ہے. جی.